से मुनीर ने पाक अफगान सरहद पर तैनात फौजी जवानों के साथ ईद मनाई। बाजौड़ में पाक अफगान सरहद का दौरा किया। अफसरान और जवानों के साथ ईद उल फितर की नमाज अदा की। जवानों के बुलंद हौसले को सराहा। आर्मी चीफ ने कहा, पाक फौज सरहदों के दिफा के लिए पुरअज़्म है। अफवाज पाकिस्तान मुल्क की सालमियत को यकीनी बनाने के लिए किसी भी खतरे को नाकाम बनाने के लिए हमा वक्त तैयार है। आर्मी चीफ का शोहदा को खराज अकीदत पेश। कहा, ईद के रोज हमें अपनी जानों का नजराना पेश करने वालों को हरगिज फरामोश नहीं करना चाहिए। आर्मी चीफ का शोहदा के अहले खाना के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। मुल्क भर में ईद उल फितर मजहबी जोशो जज्बे के साथ मनाई जा रही है। कराची, लाहौर, पेशावर, कोयटा समेत मुल्क के छोटे बड़े शहरों में नमाज ईद के रूह परवर इज्तिमात। मुल्क में अमन सलामती और खुशहाली के लिए खुसूसी दुआएं। मुल्क भर में सिक्योरिटी के खुसूसी इंतजामात। आज न्यूज की जानिब से भी अहले वतन को ईद मुबारक। ईद स्पेशल शो में मारूफ फनकारों की शिरकत। मीठी ईद की मीठी खुशियां, चेहरे खिल उठे। रंग बिरंगे दिलकश मलबूसात पहने बच्चे, खवातीन और मर्द हजरात ईद की खुशियों में मगन। फैमिली के हमरा तस्वीर और सेल्फियां भी बनाई। ईदी वसूली मुहिम भी जारी। घरों में सिवैयों, शीर खुरमा, लबे शीरी और ट्राइफल से मेहमानों की तवाज़ुन। शहरियों का तफरीही मकामात का रुख। कराची के शहरी सी व्यू पहुंच गए। पेशावर में बच्चे झूला झूल कर ईदी पर हाथ साफ करने लगे। खुशी के दिन बीमार हथनी नूरजहां उदास कर गई। कराची चिड़ियाघर में बीमार नूरजहां दम तोड़ गई। हथनी कई दिनों से बीमार थी। आज न्यूज ने सबसे पहले हथनी नूरजहां की बीमारी का मामला उठाया था। एडमिनिस्ट्रेटर कराची सैफुर रहमान कहते हैं, हथनी नूरजहां को बचाने की तमाम कोशिशें की गईं। इंतकाल पर दुख हुआ। गवर्नर सिंध कामरान तिसूरी कहते हैं, ईद के दिन हथनी की मौत की खबर अफसोसनाक है। हैरत है कि मौलाना फजल रहमान ही को सबसे ज़्यादा इलेक्शन की जल्दी भी थी और आज वही सबसे ज़्यादा मुखालफत में पेश है। पंजाब में कोई नून लीग का टिकट आज लेने में नहीं, कोई नहीं। फजलुर रहमान का बयान गैर जिम्मेदाराना है, नाकाबिल कबूल है। पीटीआई सदर चौधरी परवेज इलाही कहते हैं, फजलुर रहमान को इलेक्शन की जल्दी थी, आज वही इलेक्शन की मुखालफत में पेश हैं। नून लीग के बायकॉट से कोई फर्क नहीं पड़ता। पंजाब में नून लीग की शिकस्त नविश्ता दीवार बन चुकी है। हम बातचीत चाहते हैं, ताखीरी हरबा नहीं। तहरीक इंसाफ आइन में रहते हुए बातचीत की कायल है। शाह महमूद कुरैशी की नमाज ईद के बाद मीडिया से गुफ्तगू। कहा, मुल्क को आईनी बहरान से निकालने की कोशिश कर रहे हैं। उम्मीद है इलेक्शन कमीशन को तमाम वसाइल फराहम कर दिए जाएंगे। चीफ जस्टिस ने जो मौका फराहम किया उससे फायदा उठाया जाए। शाह महमूद ने कहा, उम्मीद है बिलावल भुट्टो भारत जाकर कश्मीर को नहीं भूलेंगे। आज तक कभी ये नहीं हुआ कि पार्लियामेंट जो है वो कोई कानून बनाए और कानून अभी नोटिफाई ना हो तो उसे स्टे कर दिया जाए। जो हमारी सोच के मुताबिक जो है वो आईनी और कानूनी तौर पे दुरुस्त नहीं है। 14 मई को इलेक्शन होते नजर नहीं आ रहे। इदारे पूरी तरह तैयार नहीं। वजीर दाखिला राना सना कहते हैं, अदालती बेंच ने कहा, सियासी मुआहिदा करके आ जाएं तो इलेक्शन की तारीख आगे हो जाएगी। नहीं होता तो 14 मई को इलेक्शन होंगे। आज तक नहीं हुआ, पार्लियामेंट कोई कानून बनाए, उसके नाफिज होने से पहले उसके खिलाफ फैसला आ जाए। फैसले की आईन और कानून में कोई गुंजाइश नहीं। हुकूमत से निजात के लिए इज्तिमाई तौर पर दुआ मांगी है। ये सियासतदान अदलिया से लड़ने जा रहे हैं। कब्जा ग्रुप हुकूमत ने अवाम का हक छीन लिया। साबिक वजीर दाखिला शेख रशीद की मीडिया से गुफ्तगू। कहा, IMF से कोई मुआहिदा नहीं हुआ। हुकूमत इमरान खान का रास्ता रोकने की कोशिश कर रही है। बिलावल भुट्टो कंपनी की मशहूरी के लिए भारत जा रहे हैं।
عمران خان کا جو 4 سال تھے وہ اس پوری قوم کے لیے قیامت صغریٰ ہو کے پیش ہوا. یہ شخص کو آج دن تک قانون سے بالا تر ٹریٹمنٹ مل رہی ہے. اس کے لیے بائی 1 گیٹ 100 فری ضمانتیں چل رہی ہیں. وزیر اطلاع سندھ شرجیل میمن کی اہل وطن کو عید کی مبارکباد. میڈیا سے گفتگو میں کہا ملک میں پارلیمنٹ سپریم ہے. غیر آئینی اقدام پر عمران خان، عارف الوی، قاسم سوری کو عبرتناک سزا ہونی چاہیے. عمران خان کو آج بھی غیر قانونی طریقے سے سپورٹ کیا جا رہا ہے. سابق وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی کہتے ہیں ملک بھر میں انتخابات ایک وقت پر ہونے چاہیے. ملتان میں میڈیا سے گفتگو میں کہا کہ چاہتے ہیں انتخابات اتفاق رائے سے منعقد ہوں. مولا بخش چاندیو کا کہنا ہے ہم مذاکرات کے لیے تیار ہیں. عمران خان سے مشروط مذاکرات کی حمایت نہیں کریں گے. دنیا پور میں آئل ٹینکر خانہ بدوشیوں کی جھگیوں پر چڑھ دوڑا. حادثے میں 7 افراد جاں بحق، 6 زخمی ہو گئے. اسکردو کے علاقے گھانچے میں تیز رفتار گاڑی سڑک کنارے بیٹھے بچوں پر چڑھ دوڑی. 3 بچے موقع پر جاں بحق، 3 زخمی ہو گئے. کالا باغ میں ماڑی موڑ کے قریب 2 موٹر سائیکلز میں تصادم. حادثے میں 3 افراد جاں بحق، 4 افراد زخمی ہو گئے. کراچی شارع فیصل پر تیز رفتاری کے باعث 3 گاڑیاں آپس میں ٹکرا گئیں. حادثے میں خاتون جاں بحق، 2 افراد زخمی. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وفاقی دارالحکومت اسلام آباد کی فیصل مسجد میں نماز عید کا بڑا اجتماع. صدر عارف الوی سمیت اہم شخصیات نے نماز عید ادا کی. وزیر اعظم شہباز شریف نے لاہور میں عید الفطر کی نماز ادا کی. وزیر خارجہ بلاول بھٹو نے لاڑکانہ، چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان نے زمان پارک میں نماز ادا کی. وزیر داخلہ رانا ثنا نے فیصل آباد میں نماز عید ادا کی. منصورہ میں نماز عید امیر جماعت اسلامی سراج الحق نے پڑھائی. صدر مملکت عارف الوی، وزیر اعظم شہباز شریف اور وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری کی قوم کو عید الفطر کی مبارکباد. صدر عارف الوی نے کہا دعا گو ہوں عید ہمارے لیے امن، سلامتی اور خوشیوں کے ایام لائے. وزیر اعظم شہباز شریف نے پیغام میں کہا عید ہم سب کی زندگی میں خوشیاں لے کر آئے. بلاول بھٹو نے کہا عید پر نادار اور محتاج افراد کو اپنی خوشیوں میں شامل کرنا نہ بھولیں. چیئرمین سینٹ صادق سنجرانی، صدر پی ٹی آئی پرویز الہی سمیت وفاقی وزراء نے عید کے پیغامات میں سیلاب متاثرین کی مشکلات سمیت کشمیری اور فلسطینیوں کے لیے دعائیں کی. مسلح افواج کے سربراہان کی قوم کو عید کی مبارکباد. آئی ایس پی آر نے بیان میں کہا پرامن ماحول میں یہ تہوار شہداء اور غازیوں کی مرہون منت ہے. عید کے موقع پر شہداء اور غازیوں کو سلام. وزیر اعظم شہباز شریف کا آرمی چیف جنرل عاصم منیر سمیت افواج پاکستان کے سربراہان کو ٹیلی فون عید الفطر کی مبارکباد دی. شہباز شریف نے کہا ہمیں افواج پاکستان پر فخر ہے. قوم سرحدوں پر موجود محافظوں کی بدولت ہی امن و سکون سے عید کی خوشیاں منا رہی ہے. ہم اپنے جوانوں کے ساتھ عید منا رہے ہیں. صبح ہم نے عید کی نماز پڑھی میرے ٹروپس نے، اس کے بعد پھر بڑا کھانا کھایا، ہم نے ان میں مٹھائی تقسیم کی. پوری قوم کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ لوگ بے فکر رہیے. آپ کی فوج اپنی ملک پاکستان حفاظت کے لیے مکمل تیار ہے. ملک حکومت کی خاطر ہم لوگ بارڈر پہ موجود ہیں اور انشاءاللہ ہم قوم کی حفاظت کے لیے کھڑے ہیں. سرحدوں کے محافظ عید کے روز بھی دفاع وطن کے جذبے سے سرشار. ایف سی ناٹ کے جوان عید بھی سرحدوں پر گزار رہے ہیں. جوانوں نے نماز عید تورخم بارڈر پر واقع بگ بین پوسٹ پر ادا کی. شہداء کو خراج عقیدت پیش کیا. ملک اور قوم کی خوشحالی کے لیے دعائیں کی. مٹھائی اور روایتی کھانوں سے ایک دوسرے کی تواضع بھی کی. ریسکیو رضاکار بھی عید پر خدمت انسانیت میں مصروف. خوشی کے موقع پر بچھڑے ہوئے پیاروں کی یاد ستانے لگی. شہریوں نے عید کے پہلے روز قبرستانوں کا رخ کر لیا. فاتحہ خوانی اور مغفرت کے لیے خصوصی دعائیں کی. مختلف ممالک میں بھی مسلمان آج عید الفطر منا رہے ہیں.
ایران، بھارت، بنگلہ دیش، سنگاپور، ملائیشیا اور انڈونیشیا میں نماز عید کے اجتماعات۔ سعودی عرب سمیت خلیجی ریاستوں میں عید الفطر کا آج دوسرا روز۔ روایتی رقص اور موسیقی نے رونقیں دوبالا کر دی۔ سینٹرل جیل کراچی میں بھی عید کی خوشیاں بکھر گئیں۔ قیدیوں نے گلے لگا کر ایک دوسرے کا غم بانٹا۔ افسران بھی قیدیوں کی خوشیوں میں شریک۔ حکومت کا قیدیوں کو عید پر تحفہ، سزاؤں میں کمی کا اعلان کر دیا۔ پاکستان ریلوے کا عید الفطر کے موقع پر شہریوں کو تحفہ، کرایوں میں 33% رعایت کر دی۔ شہری 25 اپریل تک مستفید ہو سکیں گے۔ وزیر اعظم کا ترک صدر سے ٹیلی فونک رابطہ۔ شہباز شریف نے رجب طیب ایردوان کو عید کی مبارکباد دی۔ ترکیہ کے زلزلہ متاثرین کے لیے دعا کی۔ بحالی کے لیے ترکیہ کا ساتھ نبھانے کے عزم کا اعادہ۔ ترک صدر رجب طیب ایردوان کا پاکستانی عوام اور حکومت سے اظہار تشکر۔ کہا زلزلہ زدگان کے لیے پاکستان کی مدد فراموش نہیں کریں گے۔ وزیر اعظم کی ترک صدر کو دورہ پاکستان کی دعوت۔ طیب ایردوان نے دعوت قبول کر لی۔ آپ سب کو میری طرف سے عید مبارک۔ جرمن قونصلیٹ کراچی میں عید کا جشن۔ جرمن قونصل جنرل نے شلوار قمیض زیب تن کیے پاکستانی عملے کے ساتھ عید منائی، کیک کاٹا، عیدی بانٹی اور اردو میں عید کی مبارکباد بھی دی۔ عید کی مبارکباد خلا سے زمین تک۔ متحدہ عرب امارات کے خلاباز نے بین الاقوامی خلائی اسٹیشن سے عید کی مبارکباد دی۔ ویڈیو پیغام میں سلطان النیادی نے کہا دعا ہے یہ خاص موقع امن اور خوشحالی لائے۔